अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। बढ़ता हुआ बैरूनी मालियाती खला जो है, इसको पूरा करने के लिए रियासत को कौन से इक़दाम लेने होंगे, कौन से इक़दाम लेने जा रही है। प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद ट्रंप जो हैं उन्होंने मजीद नई धमकियां दे दी हैं। ट्यूसडे का दिन उन्होंने कहा है कि ईरान के तमाम पावर स्ट्रक्चर्स और उनकी जो दीगर इंस्टॉलेशंस हैं उनको निशाना बनाया जाएगा। प्रोग्राम के दूसरे से में इस ईरान क्राइसिस के बारे में बात करेंगे। आखिर में जो कुछ मुलाकातें हैं सियासी तौर पे, हमने देखा मौलाना फजल रहमान साहब मिल रहे हैं बिलावल भुट्टो ज़रदाई साहब से। कुछ मुलाकातें पीटीआई के कैंप के साथ भी हो रही हैं, उनकी आपस के दरमियान भी हो रही हैं। इन पे बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। लेकिन सबसे पहले आगाज करते हैं। कल जब खबर ये इसकी तस्दीक कर दी बाज़ तौर पर रियासत पाकिस्तान ने कि मुत्तहिदा अरब अमारात का जो कर्ज है $2 अरब का, जो वो रोल ओवर कर रहे थे गुज़श्ता कई माह से, उसको अब वो वापस करने जा रहे हैं इस महीने। इसके बाद पाकिस्तान की जो ओवरऑल हम देख रहे हैं फॉरेन रिजर्व की सूरत हाल तब्दील होने जा रही है। उससे क्या करेंसी पे प्रेशर आएगा, आगे के मामला क्या होंगे। लेकिन इस वक्त ज़र मुबादला के ज़खायर है कितने, जरा उसको क्विकली आपको ब्रेक डाउन करके हम बताते हैं। पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर इस वक्त $21 अरब के लगभग है, जिनमें से $16 अरब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और $5 अरब कमर्शियल। मरकजी बैंक के पास मौजूद $16 अरब में से $12 अरब के डिपॉजिट्स चीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के हैं, ताकि पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर रखा जा सके। इन डिपॉजिट्स में से $2 अरब मुत्तहिदा अरब अमारात ने पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर में रखवाए थे। इसके अलावा मुत्तहिदा अरब अमारात ने पाकिस्तान को $1.5 अरब का कर्जा भी दिया है, जिसमें 45 करोड़ यानी 45 करोड़ का कर्जा गुज़श्ता सदी में 90 की दहाई में पाकिस्तान को दिया गया था। इसी तरह मजमूई तौर पे पाकिस्तान के पास मुत्तहिदा अरब अमारात का तकरीबन $3.5 अरब का कर्जा है। जब हम ये कर्जा वापस करेंगे तो फिर उसके बाद क्या सूरत हाल होगी, उस हवाले से मेहताब हैदर साहब ने आज द न्यूज में एक मजमून लिखा है। मेहताब हैदर के द न्यूज में एक आर्टिकल के मुताबिक इस माह मुत्तहिदा अरब अमारात को $2 अरब के डिपॉजिट्स और 6% सूद वापस करने के फैसले के बाद बैरूनी मालियाती खला बढ़ने का खदशा है। अब इस्लामाबाद को या तो उस बढ़ते हुए खला को खुद संभालना होगा या फिर बैनुल अक़वामी मालियाती फंड को कायल करना होगा कि 2 जून 2026 तक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर के हदफ में नरमी करे। IMF के $7 अरब के प्रोग्राम से पहले जून 2026 के लिए ज़र मुबादला ज़खायर का हदफ $17.8 अरब से कम करके $17.5 अरब कर दिया था, जबकि माली साल 2026 में बैरूनी मालियाती खला तकरीबन $460 मिलियन लगाया गया था। इब्तिदा में अंदाजा था कि मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैत के $3.7 अरब के डिपॉजिट्स रोल ओवर होंगे, मगर अब पाकिस्तान अप्रैल में UAE को $2 अरब वापस करने जा रहा है और बाकी $1 अरब जून या जुलाई में अदा हो सकता है। इसी तरह मजमूई बैरूनी मालियाती खला बढ़कर तकरीबन $2.46 अरब सूद के अलावा तक पहुंच सकता है। हुक्काम के मुताबिक पाकिस्तान अपनी बैरूनी अदायगियां करने की पोजीशन में है। अगरचे इससे ज़र मुबादला ज़खायर में वक्ती कमी हो सकती है, मगर माजी जैसा बड़ा बुहरान पैदा नहीं हो। हुकूमत को उम्मीद है कि जंगी हालात के बायस दबाव को देखते हुए IMF नरमी दिखाएगा। दूसरी जानिब वजारत खारजा पाकिस्तान ने वाज़ेह किया है कि UAE की वापसी मामूली मालियाती अमल है और इसे गलत रंग देना दुरुस्त नहीं है। पाकिस्तान और UAE के दरमियान मजबूत और देरीना ताल्लुकात हैं, जिन्हें मरहूम शेख ज़ैद बिन सुल्तान अल नहयान ने मजीद मुस्तहकम किया और पाकिस्तान ने शराकतदारी भी मजीद मजबूत बनाने के अज़म का इजहार भी किया है। तो फिर इस सूरत हाल में पाकिस्तान को इक़दामात क्या लेने चाहिए? इशरत हुसैन साहब ने इस हवाले से आज एक आर्टिकल लिखा है। वो कहते हैं जी, सबसे पहले तो मुआशी सलामती के हिफाजती जो वसाइल हैं उसके मुताबिक हालिया जो पेशरफ्त है पॉलिसी साजों के लिए मुआशी सलामती के हिफाजती वसाइल बनाने को तरजीह देने की मजबूत वजह फराहम करती है। पहली ये कि निजी तनाज़े में शामिल फरीकैन के दरमियान मुकालमा फरोग देने में फाल किरदार अदा करके आलमी खैर सगाई हासिल की है। दूसरी ये कि IMF ने इस नाजुक वक्त में इजाफी शराइत आयद किए बगैर स्टाफ लेवल मुआहिदा करके गैर मामूली लचक दिखाई है। जंग के खात्मे नजर आने के बायस पाकिस्तान को इस खैर सगाली और पॉलिसी गुंजाइश से हकीकी मौशी फवायद हासिल करने चाहिए और इस मकसद के लिए मौशी सलामती के 4 अहम सतून दर्ज झेल हैं। पहला है ज़र मुबादला की मजबूती, गैर जो कर्जा पैदा करने वाली आमदन में इजाफा, कलील मुद्दती बैरूनी कर्जों की मार्केट मबनी शरह मुबादला और शरह सूद को बरकरार रखना जरूरी है। ट्रांसशिपमेंट सरगर्मियों की पाबंदी, पाकिस्तानी बंदरगाहों पर मुंतकली को बेहतर गवर्नेंस और कारकर्दगी के जरिए बरकरार रखा जाए। ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन मंसूबा फौरन शुरू किया जाए। गवादर पोर्ट को मुकम्मल फाल बनाया जाए और उसे कराकरम हाईवे से मिलाने वाली मगरबी शारजाह को तरजीह दी जाए।
तेल, गैस, कानकरी, चीनी कंपनियों को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करना जरूरी है। गवादर के रिहायशियों को बिजली और पानी फराहम किए जाएं और बलोचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा के मादनी अजला में बुनियादी ढांचा बेहतर बनाया जाए। मकरान के साहिली इलाकों के लिए ईरान से दरामदात बढ़ाने से रोजगार के मौके पैदा होंगे। पाक अफगान ताल्लुकात में बेहतरी के लिए साजिशें भी की। तजारती पॉलिसी में भी इस्लाह के लिए रिफॉर्म्स का इस वक्त जो गुंजाइश है उस हवाले से वो कहते हैं कि चीन के साथ तजारती मुआहदे को मुतवाज़न बनाने की जरूरत है। बरामद कुनदगान के मसाइल के हल के लिए 5 साला जामे और मुस्तकिल पॉलिसी बनाई जाए। जीसीसी ममालिक के साथ सरमायाकारी मुआहदे हतमी शक्ल में उसको दी जाए ताकि कलील मुद्दती डिपॉजिट्स को तवील मुद्दती सरमायाकारी में बदला जा सके। अमरीका के साथ टैरिफ मामलात पर नजरसानी की जाए। रोशन डिजिटल अकाउंट में तोसी के साथ सरमाए के अचानक अखराज से बचाव के इक़दाम किए जाएं और तवानाई का तहफ़्फ़ुज़ किया। ये हमारी जो बड़ी फॉल्ट लाइन नजर आई है हमें, शमसी तवानाई के इस्तेमाल में इजाफा हो। मुकामी वसाइल की तलाश के लिए मराद दी जाए। तेल के स्ट्रेटेजिक ज़खायर कायम किए जाएं। रेलवे और पाइपलाइन इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनाया जाए और रिफाइनरियों को अपग्रेड किया जाए। खुराक और खाद का तहफ़्फ़ुज़ भी किया जाए जी। मुकामी यूरिया और डीएपी की दस्तियाबी जो है उसको बरकरार रखा जाए। गंदम के स्ट्रेटेजिक ज़खायर को मुनासिब सतह पर रखा जाए। छोटे किसानों के लिए माली मुआवनत और बराह रास्त सब्सिडी के निज़ाम को बेहतर बनाया जाए। और समाजी तहफ़्फ़ुज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, महंगाई से मुतासरा कम आमदनी वाले तबके के लिए जो BISP प्रोग्राम है उसका दायरा और इमदाद बढ़ाई जाए। सेहत का स्कीमों को वुसअत दी जाए ताकि बीमारी के अखराजात गुर्बत में इजाफे का सबब ना। प्रोग्राम के सिलसिले में हमारे साथ मौजूद है राना एहसान अफजल साहब, कोऑर्डिनेटर है बराए वज़ीर आज़म, हमें चीन से ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया राना साहब। खकान नजीब साहब हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है, जो सवाल है हमारे सामने वो यही है कि अगर ये $2 अरब हम जब वापस करेंगे तो उसके बाद पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर पे जो बोझ आएगा उसके सबसे पहले तो हमने ये देखना है खकान साहब के नताइज क्या होंगे, उसका बोझ क्या होगा। अभी फिलहाल अगर हम ये $2 अरब वापस करते हैं तो पहले तो हम क्या देखेंगे कि क्या इफेक्ट आएगा और किन किन एरियाज में आएगा। माया, माय पॉइंट ऑफ व्यू ऑन दिस डिपॉजिट्स जो कि स्टेट बैंक के पास होल्ड होते हैं, और ये सब आपने सब मुल्कों का बता दिया, हैज बीन फॉर द लास्ट 2 years वेरी क्लियरली कि हर साल की जो इनको हम वापसी का करते हैं और ये हमारे एक $25 अरब की ग्रॉस फाइनेंसिंग में शो होते हैं। दिस इज ट्रूली इंपॉर्टेंट एंड दैट्स व्हाई इट सीम्स कि हमने एक बहुत बड़ी रकम वापस करनी होती है। तो इंस्टेड हम इन ममालिक से बहुत सी कोशिश कर रहे थे कि इन्वेस्टमेंट आए, प्रोजेक्ट्स लें, ये हमारे प्राइवेटाइजेशन में इंटरेस्ट लें। मैं हमेशा कहता था कि ये $13 अरब अगले 3 से 5 साल के लिए मौखर करा लें इन गुड टाइम्स, सो दैट इन पे भी बोझ ना आए और हम इनको इंटरेस्ट देते रहें जो भी मार्कअप है, जो तय हो या अगर मार्केट रिलेटेड हो। अच्छा, अब चूंकि सो आई ऑलवेज से कि लुक एट कि हम किस पॉलिसी साजी को मिस कर गए हैं जिसकी वजह से हम आकर यहाँ खड़े हैं। अब ये पहले साल होता था, फिर 2 महीने हुआ, फिर महीने हुआ, उन्होंने वापस मांग लिया। अब एक तो ये है कि जो IMF के साथ एक कॉवेनेंट है कि हम $17.5 अरब का रिजर्व बिल्ड करेंगे बाय एंड जून, ये मिस हो जाएगा। सो पूरा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का चार्ट बनता है उनके साथ, आई थिंक टेबल 3 है, वो हमें दोबारा बनाना पड़ेगा। और जो ग्रॉस फाइनेंसिंग नीड्स है उसमें एक शॉर्टफॉल आ जाएगा। मैं इसमें एक चीज ऐड कर दूं, नॉट टू साउंड अलार्मिस्ट, 9 अप्रैल को $1.3 बिलियन की एक और बल्क पेमेंट भी है जो पाकिस्तान ने एक 10 साला बॉन्ड वापस करने की करनी है। सो इट्स जस्ट नॉट द $2.5 बिलियन दिस मंथ। सो ये FX रिजर्व्स ऑब्वियसली ड्रॉप कर जाएंगे जितना भी हम पेमेंट करेंगे। एक्सटर्नल फाइनेंसिंग नीड्स बढ़ जाएंगी। IMF की जो पॉलिसी और जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो रीनिगोशिएट करना पड़ेंगे। दैट इज हाउ दिस विल वर्क। इसको करने का तरीका ये है कि आपको मल्टीलैटरल लोन्स बढ़ाने पड़ेंगे। दैट्स योर बेस्ट सोर्स ऑफ फाइनेंसिंग बिकॉज वो लॉन्ग टर्म है और वो 2-2.5% पर होती है और सस्ती होती है। नंबर 2, अगर इंटरबैंक उतनी लिक्विड रहती है जो कि रही है बिकॉज रेमिटेंसेस बहुत अच्छी थी, तो स्टेट बैंक ने क्वालिटी रिजर्व्स बिल्ड की हैं, वो ऐसे किए हैं कि वो ये मनीज $10 से $12 अरब पिकअप कर पाया है पिछले 12 माह में। सो इट कैन कंटिन्यू टू डू दैट। तीसरा ये है कि ये डिपॉजिट अगर रिप्लेस होता है किसी और मुल्क से, सो दैट बट लेट्स ट्राई इट फॉर द 2 to 3 years. What we don't want to do is get commercial funding right now because वो अभी एक अनकंफर्टेबल सी सिचुएशन है, तो उसमें नहीं जाना चाहिए। फिर आप जो आपके असल प्रॉब्लम है जिसको आप एड्रेस करेंगे, इस साल का जो तिजारती खसारा अगर $35 अरब का है
تو پھر اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے, دین یو اسٹارٹ تھنکنگ اباؤٹ اٹ. شارٹ ٹرم میں ایک اور پرابلم یہ ہے کہ تیل اس وقت جو آپ لے رہے ہیں اس میں آپ تقریباً $500 ملین اگر ماہانہ زیادہ دے رہے ہیں تو اس کو کیسے کم کرنا ہے, بیکاز آئی تھنک شاید اتھارٹیز یہ سمجھتی ہیں کہ سپلائی مینٹین کرنا از دا مین تھنگ. میرے لیے بیلنس آف پیمنٹس اور دوسری جو بات ہے ڈیمانڈ کمپریشن کیسے کرنی ہے, دیٹ بیکمز دا مین تھنگ. آئی تھنک کہ اگر ایک فگر آپ کے سامنے رکھوں تو اٹس ویری ڈسکمفرٹنگ. 19% OMCs کی سیل ڈیزل اور پیٹرول کی زیادہ آئی ہیں مارچ کے ماہ میں. So we got something wrong there, right? We couldn't have done that. I mean, there is no way. The people of Pakistan could not have done this and we shouldn't have done this. So we must discuss کہ short term میں اس کو کیسے handle کرنا ہے. اچھا, یہ سب اگر آپ کر لیتے ہیں اور this is truly important, تو اب reserves کا جو build up ہے وہ کتنا ہونا چاہیے. دیکھیے نا, 3 ماہ is what we think is the comfortable level. For Pakistan, maintaining above $15-16 billion is the comfortable level. اب اگر یہ buffer نہ ہوتا آج, buffers کی کتنی امپورٹنس ہے, تو آپ سوچئے کہ اگر ہم $3-4 ارب پہ کھڑے ہوتے تو کیا اس وقت ڈائنامکس ہوتی پاکستان کی. یہ ہیں وہ ساری چیزیں. پھر نیکسٹ ٹرانش کو ہمیں ہر ٹرانش کو بڑا کیئرفلی مانیٹر کرنا پڑے گا کہ آئی ایم ایف کا بھی بورڈ ہو جائے. یہ میں اس پہ میں آنا چاہتی ہوں, جو نیکسٹ ٹرانش والی بات ہے نا, میں اس کو پروگرام کے اگلے سے میں اس کو ایڈریس کرنا چاہتی ہوں, کیونکہ ابھی پاکستان بڑی ہیویلی آئی ایم ایف ڈیپینڈنٹ ہمارا جو اس وقت ایگزسٹنس ہے. سو رانا صاحب, فی الحال اگر ہمیں بتا دیجئے کہ جی ہم نے جو رول اوور ہو رہا ہے, ہم نے پیسے واپس کرنے ہیں, اس کی وجوہات اور اس کی ریزنز کچھ ایک طرف رکھ کے, یہ جو پیسہ ہے اس حوالے سے کیا آئی ایم ایف کو پہلے اعتماد میں لیا گیا ہے, کیا آئی ایم ایف کو اس بات کا پتہ ہے؟ دوسرا یہ کہ کیا کہیں اور سے پھر ہم اس کو ریپلیس کریں گے, وہ ایشورنسز بھی ہیں ہمارے پاس؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماریا, آج سے 2 سال پہلے جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی تھی اور ایک کرائسس میں ملک تھا, تو ہمارے اسٹیٹ بینک کے ریزروز $4 بلین سے بھی گر گئے تھے. آج 2-2.5 سال کے بعد آپ کے تقریباً 16 ارب کے اوپر آپ نے جس طرح بتایا کہ ریزروز آ چکے ہیں, اور زیادہ تر یہ جو ریزروز بلڈ اپ ہوئے ہیں یہ کوئی نیا قرضہ لے کے ہم نے بلڈ اپ نہیں کیے. تو الحمدللہ پاکستان کی اکانومی نے یہ ایسی سپیس تھی موجود کہ ہم لوگوں نے, اسٹیٹ بینک نے ڈالرز ارینج کیے اوپن مارکیٹ سے, اور ہم نے اپنے ریزروز کو بلڈ کیا. تو آج کوئی ایسا کوئی یہ کرائسس نہیں ہونے لگا کہ اگر ہم پیسے واپس کریں, تو آپ اس کو پازیٹیولی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو آپ نے دوست ملکوں سے جنہوں نے ہمارا بڑا ساتھ دیا, بہت ہم ان کے شکر گزار ہیں, ان کے پیسے ہم واپس کر رہے ہیں. تو یہ آپ کی جو ایک کہہ لیں سوورن انڈیپینڈنس جو ہے اس کے لیے بھی بڑی اچھی بات ہے. اور تو وی آر کیپیبل آف ریٹرننگ دس منی, نمبر 1. اچھا, اب ہوگا کیا ہوگا؟ صرف یہ ہوگا کہ یہ 13 ارب کے ریزروز ہمارے, جس طرح جون 2025 میں 13 ارب کے ریزروز تھے اسٹیٹ بینک کے, تو آپ سمجھیں آپ جون 2025 میں چلے گئے, تو کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو وی آر کیپیبل آف ریٹرننگ, نمبر 1. نمبر 2, آبویسلی آئی ایم ایف کے جو ٹارگیٹس ہیں, منسٹری آف فائنانس آئی ایم ایف سے بھی انگیج کر رہی ہے, اور ہم آلٹرنیٹیوز کے اوپر ویسے ہی وہ کام کر رہی ہوتی ہے کہ ہم کہاں سے جو ہے وہ ڈالرز ہم ایکیومولیٹ کر سکتے ہیں, کیپٹل مارکیٹس ہو گئیں یا ادروائز, تو اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. لیکن ریسٹ ایشورڈ جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ کوئی دیر از نو کرائسس دیٹ وی آر ہیڈنگ ٹوورڈز اپنا ایکسٹرنل سائڈ کے اوپر, وی آر کمفرٹیبل, اور پیسے دینے کی اگر بات آئی تو وی آر ویل کیپیبل آف ڈوئنگ اٹ. اچھا, اب باقی آبویسلی آگے جو چیلنجز ہیں وہ آپ نے دیکھا کہ ٹریڈ جو ڈیفیسٹ ہے وہ بڑا تھوڑا سا, جو پچھلا مہینہ ہمارا مارچ کا ہے, تو اس کو ہم واچ کر رہے ہیں. اس کو بھی منسٹری آف فائنانس ہو گئی یا پرائم منسٹر شہباز شریف ہو گئے, ہم اس چیز کو بڑا کیئرفلی دیکھ رہے ہیں. اور یہ جو پرائسز ابھی پاس آن ہوئی ہیں پیٹرولیم کی, آبویسلی اس کا ایک امپیکٹ آئے گا, ڈیمانڈ ڈسٹرکشن ہوگی. اور یہی اسی لیے جب آپ پرائسز کو نہیں بڑھاتے اور آپ ڈسٹورشن کریٹ کرتے ہیں, جس طرح آپ نے سبسڈی دی ہوئی تھی, تو اس میں جتنا بھی آپ ریگولیٹ کر لیں, لیکن او ایم سیز کی سیل بڑی, اس کی وجہ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے, میں اپنا صرف انالیسس کر رہا ہوں, کہ پیٹرول سٹیشنز نے کوشش کی ہوگی کہ ہم زیادہ ایکیومولیٹ کر لیں تاکہ اگر کوئی پرائس انکریز ہوتی ہے تو اس میں بینیفٹ ہو جائے. ایون تو ہم نے اس کو مانیٹر بڑے سختی سے کیا, لیکن جب ڈسٹورشن آپ کریٹ کرتے ہیں تو ان چیزوں کو آپ 100% فلی کبھی بھی نہیں آپ
ان چیزوں کو کنٹرول کر سکتے. تو اب ہم ان کو دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ اس دنیا میں. لیکن رانا صاحب ایک عام سوال, جیسے آپ نے کہا کہ اس پہ کام ہو رہا ہے کہ جب ہم یہ $2 ارب دیں گے تو پھر ہم باقی اس کو کیسے پورا کریں گے. تو اب ایک سوال نمبر جو پہلا ہے وہ یہ ہے کہ کیا آئی ایم ایف سے اس بارے میں آپ لوگ ان کانٹیکٹ ہے, کہ آئی ایم ایف آن بورڈ ہے؟ ایک دوسرا, کیا پھر کئی جو روپی اور ڈالر کا جو کوریلیشن ہے اس ویلیو کو ہم دیکھیں گے کہ حکومت اس پہ غور کرے گی, ری ایویلیویشن ہوگی اس کی ڈالر کی قیمت؟ نہیں دیکھیں, وہ تو آلریڈی مارکیٹ بیسڈ جو ہے وہ چل رہا ہے. اس کو کوئی ہم تو ہمارے پاس تو اوپن مارکیٹ میں سرپلس ڈالر تھا نا, جس کی بیسس پہ, تو وہ وہاں کوئی پریشر ہم نہیں دیکھ رہے. میں تو یہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ آئی ایم ایف کے ساتھ تو فائنانس منسٹری انگیجڈ ہے on this subject as well and otherwise as well. اور ہم اس کو proactively اس کو پرائم منسٹر صاحب خود اور فائنانس منسٹری اس چیز کو معاملے کو دیکھ رہی ہے, اور ہمیں کوئی کرائسس نہیں نظر آ رہا. we have the capacity to pay back. اور آپ اس کو بہت پازیٹیولی دیکھیں میرے نزدیک کہ ہمارا جو آپ دیکھیں, ایک وہ قرضہ ہوتا ہے جو آپ نے کمرشلی اٹھایا ہوتا ہے یا ملٹی لیٹرل سے اٹھایا ہوتا ہے. اگر آپ اپنے دوستوں سے پیسے آپ نے لیے ہوں تو وہ آپ کو ایک علیحدہ وہ پچ پہ رکھ دیتا ہے. تو اگر اف وی آر ریٹرننگ اس کا واپسی کی بات آتی ہے تو بڑی اچھی بات ہے. تو یہاں ہمیں کوئی آگے ہمیں مینج کرنا ہے, کرنٹ اکاؤنٹ کو ہم نے دیکھنا ہے, اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ اس میں بڑھاوا نہ آئے. اور پھر اگر ہمیں جس طرح ابھی کوئی ایسی سچویشن نہیں ہے کہ ہمیں امپورٹ کمپریشن کی طرف, جس طرح پہلے آپ نے دیکھا تھا پی ڈی ایم کے دور میں کہ امپورٹ کمپریشن کیا گیا اور نیگیٹو لسٹ بنائی گئی, تو وہ ایسی سچویشن نہیں ہے. لیکن ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں, وی آر مانیٹرنگ اٹ. کرنٹلی ہمیں کوئی کرائسس نہیں نظر آ رہا. یہ ضرور ہے وار کا امپیکٹ ہے, اس کی وجہ سے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کہاں جاتا ہے, ٹریڈ ڈیفیسٹ kहाँ جاتا ہے, ریمیٹنسز کہاں جاتی ہیں. دیز آر آل ویریبلز جن کو حکومت مانیٹر بھی کر رہی ہے, مختلف پروجیکشنز بھی بناتے ہیں, سیناریو بلڈ کو بھی دیکھتے ہیں, بٹ وی آر مینیجنگ دیٹ. سو وہ خاقان نجیب صاحب, رانا صاحب کہہ رہے کہ وہ مینیج کر رہے ہیں, کوئی ابھی ان کو امیڈیٹلی کرائسس نظر نہیں آ رہا. دیکھیں, قرض واپس کرنا آف کورس وہ ایک قرض تھا, وہ واپس کرنا ہے, فرینڈلی ملک ہے اس کو واپس کرنا ہے, اس میں جو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. لیکن اس سے جو خلا پیدا ہو رہا ہے اس وقت, وہ رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس میں ان کو بھی کوئی کرائسس نظر نہیں آ رہا. لیکن آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہماری نیگوسیشن ابھی تو ایک مکمل ہوا اسٹاف لیول معاہدہ, لیکن ابھی آگے جا کر ہمیں اس پورے سال میں اور چیزیں بھی انہیں مینج کرنی, کنوے بھی کرنا ہے ہماری جو اس وقت گراؤنڈ ریالٹیز ہے, اس وار کے امپیکٹ کو جو سبسڈیز دے رہی ہے حکومت اس وقت, ان کے حوالے سے بھی ان کو آن بورڈ لے کر آنا ہے. تو وہ نیگوشیشن جو ہے آئی ایم ایف کے ساتھ, آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ ایک مشکل نیگوسیشن ہوں گے, یا اس وقت آئی ایم ایف کی موجودہ صورتحال میں آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہے ان کا ایک سمپیتھیٹک ہیئر ہے؟ یہ خاقان صاحب سے سوال ہے. تو چونکہ میں نے پاکستان کا 13-16 کا پروگرام کمپلیٹ کیا, پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی, اینڈ دیٹس ون آف دا اونلی پروگرامز دیٹ پاکستان ایور کمپلیٹڈ. سو لیٹ می سے واٹ دی آئی ایم ایف ول سے ایگزیکٹلی, اینڈ آئی ہیلپ کنٹریز رائٹ ناؤ ایون ہو آر ان ا فنڈ پروگرام. آئی ایم ایف ول سے کہ آپ کا یہ $2.5 ارب کا جو کرنسی آف دا پروگرام ہے نا, اس کے لیے وہ تقریباً اس کو گارنٹیڈ لیتے ہیں. میں اگر ابھی بھی ٹیبل دیکھ رہا ہوں میرے سامنے کھلا ہوا ہے, انہوں نے اس کو نکلنے کا نہیں لیا ہوا اس ٹیبل میں جس میں بیلنس آف پیمنٹس وہ بناتے ہیں. سو آپ کو اس کی جو ریپلیسمنٹ ہے یا اس کی جو ایکسٹرنل سورسز ہیں وہ آپ کو دینی پڑیں گی. دیٹس ہاؤ دا کوانٹیٹیو فریم ورک ول ورک. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان دے نہیں سکتا, ملٹی لیٹرلز ہیں, نئے قرضہ جات لمبے لیے جا سکتے ہیں, فرینڈلی کنٹریز کے ساتھ بات کی جا سکتی ہے, یہ سب کچھ کیا جا سکتا ہے. بٹ that macro model in which the balance of payments is taken will have to be fulfilled. It is not difficult, but I think it کرنا پڑے گا. ان کا بھی اگر آپ بیان پڑھ لیں, جس رپورٹ کو آپ مہتاب کی کوٹ کریے, تو وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ we would have to look into this and certainly we would have to look into this. میری پروگرام پہ ذرا رائے اس وقت تھوڑی سی مختلف ہے. I think جس فارم میں کرنٹ پروگرام چل رہا ہے, because this is an expertise I hold, I think اس پروگرام کو ری تھنک کیے بغیر, ایک تو پہلی ری تھنک میری تھی بفور وی وینٹ ان ٹو دا وار, اور وہ یہ تھی کہ جس ہائی ٹیکسیشن میں اس پروگرام کو چلایا گیا ہے, اس نے پاکستان کے انویسٹمنٹ ٹو جی ڈی پی ریشیو کو کئی دہائیوں کی لوئسٹ سطح پر لا کر کھڑا کر دیا, وچ از 13.8%. سو دیٹ از ناٹ اے ورکیبل تھنگ. سو یہ سپر ٹیکس, high taxes on, Maria, you are the best anchor in the country, you earn the highest income, we charge you 38.15%. I don't think that's fair. 50,000 کی انکم پر ہم
टैक्स लगाते हैं, हम कैसे लगा सकते हैं? आजकल तो घरेलू मुलाजमीन की इनकम 50,000 है पाकिस्तान में। पाकिस्तान का जीएसटी 18% पे रखा हुआ है, इसको ब्रॉड बेस करके नीचे लाने की जरूरत है। विद होल्डिंग, प्रिजम्पटिव, टर्नओवर टैक्सेस। व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि प्रोग्राम रीनिगोशिएट मैं तो पहले ही करना चाहता हूं। दिस इज माय प्रोफेशनल ओपिनियन। अच्छा, इसी तरह अब जब आप वॉर में चले गए हैं तो आपके तो नंबर्स सर्टनली चेंज हो गए। मसलन आपका एक नंबर मैं अभी आपके सामने रख देता हूं। मारिया, जो लेटेस्ट एसपीआई आया है, देखिए आप अगर फास्ट मूविंग इंडिकेटर्स देखें तो उसमें तो अभी वॉर का इंपैक्ट मुझे दिखाई दे रहा है। वो आया है 9.2%। सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स क्लोजिंग 2 मार्च। गो बैक, जब वॉर नहीं शुरू हुई थी ये 4.2% पे था। इट इज लिटरली डबल्ड। आपका सीपीआई जो आएगा आफ्टर दिस प्राइस पास थ्रू, एलपीजी, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, इन सब का जब प्राइस पास थ्रू और एफपीए जब पास ऑन होगा ना इस माह का इन द इलेक्ट्रिसिटी बिल और जो बाकी फूड आइटम, तो ये डबल डिजिट में चला जाएगा। आपको फॉरेन मॉनेटरी टाइटनिंग पे जाना पड़ेगा। अब what am I trying to explain to you? I am trying to explain to you that authorities, and this is my advice to the authorities, अपना मॉडलिंग कर लें, अपना होमवर्क कर लें कि ये सारी चीजें तब्दील हो गई हैं। ये तो एक शॉक है ना, ये जो $2.5 अरब का है जिसको हैंडल करना है और कर लेंगे। जो बाकी शॉक्स आ रहे हैं, मुझे नहीं पता रेमिटेंस का फिगर इस माह क्या आता है, उसको देखना पड़ेगा। पर मेरा ये ख्याल है कि अप्रैल जो है ना, और स्पेशली जो आज ट्वीट आया है उसके बाद, कल सुबह जब जापान खुलेगा ना मारिया, तो जो ऑयल का स्पाइक है वो दिखाई देगा, ब्लड बात नजर आएगा। So one thing you have to give me whenever you want to, कि हम आखिर फिर अप्रैल में क्या करें? चले मार्च में जो हुआ और अब हमने इसको देख लिया, what should we exactly do in April? देखिए, एक तो बात बिल्कुल यहाँ हो गई है, लोगों को कम्युनिकेट करें कि 1973 के बाद सबसे बड़ा एक्सोजेनस शॉक लगा है हमारी इकोनॉमी को। तो प्लीज अपना तर्ज अमल जो है वो बदल दें। पर तर्ज अमल वो कमर्शियल वाले भी बदल देना कि वो बंद कर दें 6 बजे अपनी दुकानों को, एक दिन अपनी दुकानों को वैसे बंद कर दें, रेस्टोरेंट्स को 9 बजे बंद कर दें, शादियां मौखर करें। अच्छा, अब आप कहेंगे कि जी आप, मैं क्यों कह रहा हूं एग्जैक्ट नंबर, 800 से 1200 मेगावाट बिजली नहीं बनेगी और नहीं सप्लाई होगी। व्हाट डज दैट मीन? दैट मीन्स कि इंपोर्टेड कोल की जो बिजली है वो आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। वेरी गुड। आप लोकल गैस जो है वो फर्टिलाइजर को देंगे। वेरी गुड। सो यू नो यू मस्ट स्टार्ट डूइंग दीज थिंग्स। ये जो खाकान साहब आप ये कह रहे हैं ना कि मुझे आपकी इस बात से मैं 100% एग्री करती हूँ कि जो हुकूमत की मैसेजिंग है वो बहुत वीक है। हुकूमत ये बताने में कामयाब ही नहीं हो पाई कि क्राइसिस कितना बड़ा है, और ना ही वो लोगों को ये कन्वे करने में कामयाब हुई है कि इसके लिए हमें लॉन्ग टर्म करने। अभी भी जो सब्सिडी हम देख रहे हैं राणा साहब, मैसेजिंग ये है कि 1 महीने की ये सब्सिडी है, और ये नहीं बताया कि ये आगे जाके सूरत हाल जो है उसको मैनेज करने के लिए लॉन्ग टर्म एक्शंस क्या लिए जाएंगे। इस पे बिजली की कीमतों पे फर्क पड़ेगा, आगे आपकी इन्फ्लेशन बढ़ती जाएगी, नजर आ रही है वो सारी चीजें दुनिया भर में हो रहा है। पाकिस्तान उससे कोई अलग आइलैंड में नहीं रह रहा, लेकिन देयर इज अ मेजर प्रॉब्लम इन योर नैरेटिव और आपकी मैसेजिंग में इस पूरे क्राइसिस को फ्रेम करने में। देखिए, बात ये है कि मैंने आपको पहले तो रिस्पॉन्ड किया कि जो हमारा एक्सटर्नल साइड पे जो आगे पेमेंट्स आ रही हैं उसके ऊपर, लेकिन वॉर का इम्पैक्ट बिल्कुल ठीक, मैं एग्री करता हूँ खाकान साहब ने जो बताया कि एक इन्फ्लेशन आएगी, क्योंकि एक बहुत मैसिव राइज आपकी पेट्रोलियम प्राइसेस में आया है, आपकी ट्रांसपोर्ट बढ़ी है। अब वो इम्पैक्ट आपका बिजली के ऊपर भी बिल्कुल आएगा और उससे इन्फ्लेशन बिल्कुल बढ़ेगी, और आपको फिर मॉनेटरी साइड के ऊपर भी एमपीसी स्टेट बैंक की जो है उसको रिव्यू करेगी उस सिचुएशन को देखते हुए, और उसका एक अलग फिर इम्पैक्ट एक इकोनॉमी के ऊपर, ग्रोथ के ऊपर और सारी चीजों पे वो आएगा। नहीं, राणा साहब, नॉन सीरियसनेस की कहा ये कि एक दिन आप करते हैं इजाफा करते हैं, अगले दिन आप 80 रुपए का रिलीफ देते हैं, मतलब होमवर्क नहीं नजर आया ना, वरना 24 घंटों में ऐसा क्या तब्दील होगी? देखें अब ऑब्वियसली एक गवर्नमेंट की क्या कोशिश होती है, गवर्नमेंट की ये कोशिश होती है कि वो जितना अपनी आवाम को प्रोटेक्ट कर सके और इस चीज को भी बैलेंस करे कि आपकी इकोनॉमी को भी कोई बड़ी हिट ना पड़े, तो उसको हमने बैलेंस करने की कोशिश की। जितना ही हमने सब्सिडी दी वो अपने एनवेलोप में रहते हुए दी, हमने कोई फिस्कल डेफिसिट को बढ़ाया नहीं, कोई हमने सर्कुलर डेट नहीं क्रिएट किया, हमने अपनी रिसोर्सेज के अंदर से गुंजाइश निकाली और हमने सब्सिडी दी, और ऑब्वियसली हमने IMF प्रोग्राम में रहते हुए ये सारा कुछ किया। तो हुकूमत ने तो प्रोएक्टिवली अपना काम किया है। एक मैं कमेटी जो इसके ऊपर बनी हुई है, इकोनॉमिक कमेटी प्राइम मिनिस्टर ने बनाई हुई है, वो बड़ा प्रोएक्टिवली सूबों के साथ भी एंगेज कर रही है हर मामले के ऊपर, और ये जो मार्केट शटडाउन है डेफिनेटली हम इन चीजों को देख रहे हैं। लेकिन ऑब्वियसली आप दुनिया पूरी गेज कर रही थी कि ये 2 हफ्ते चलेगा, 5 हफ्ते चलेगा, 6 हफ्ते, और ये एक बहुत अनसर्टेनिटी है कि ये इसने 5 हफ्ते गुजार दिए इस क्राइसिस ने, आगे ये कितना चलता है। तो एवरीवन इसको डे टू डे डील किया जा रहा है, और इसके लिए हम देखें
اب اس پہ بھی ڈبیٹ کی جا سکتی ہے کہ ہم نے ڈیولپمنٹ بجٹ کیوں کاٹ دیا یا ہم نے پرائسز کیوں مہنگی کر لی. تو یہ کوئی بھی آسان فیصلہ نہیں ہے. دیر از نو رائٹ آنسر یا جو آپ کام کریں گے اس کے پروز بھی ہیں, اس کے کونس بھی ہیں. آپ نے حکومت کی کوشش ہے کہ ہم بیلنس چیزوں کو کر کے چلیں, ہم نہ اپنا خسارہ بڑھائیں, ہم IMF پروگرام کو بھی مینٹین کریں اور ہم ان ساری چیزوں کو بیلنس کریں. ٹائٹ روپ ہے, بہت ہی ٹائٹ روپ ہے. بہت شکریہ. رانا احسان افضل موجود تھے, خاقان نجیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو ہم گفتگو کریں گے ایران کا بڑھتا کرائسس, پریزیڈنٹ ٹرمپ کی نئی دھمکی. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ایران جنگ کا 37واں روز ہے اور آج اب سے تھوڑی دیر پہلے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ایک ٹویٹ منظر عام پہ آئی ہے اور وہ ٹروتھ سوشل پہ انہوں نے جب پوسٹ کیا ہے تو جو ٹویٹ ہے یہ ان کی ماضی کی ٹویٹوں کے مقابلے میں بہت زیادہ اگریسو ہے. اس میں انہوں نے کافی سخت الفاظ کا استعمال کیا ہے, کچھ پروفینٹیز بھی ہیں, اس کے علاوہ انہوں نے کچھ گالیاں بھی دی ہیں اور جس میں ایران کی جو ملک ہے ان کے جو حکمران ہیں انہیں کہا گیا ہے کہ ٹیوزڈے کے دن جو ہے وہ پاور پلانٹس جو ہیں ایران کے اندر اور جو برجز ہیں ان کے اوپر اٹیک کیا جائے گا. اور کافی زیادہ یہ غیر معیوب زبان ہے جو استعمال کی گئی ہے, جس میں گالیاں ہیں, اس میں کچھ غیر مہذب الفاظ بھی ہیں. یہ ایک الٹیمیٹم دے دیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہ اس سے پہلے اگر آپ نے ڈیل نہ کی تو اب ان کی جو سویلین انفراسٹرکچر ہے اس کو نشانہ بنایا جائے گا. پروگرام کے حصے میں ہمارے ساتھ ادریس علی صاحب موجود ہیں, صحافی ہیں, رائٹرز کے لیے کام کرتے ہیں. جوہر سلیم صاحب سابق سفیر ہیں. ادریس صاحب سے آغاز کرتے ہیں. اس وقت واشنگٹن کے اندر اگر ہم بات کریں تو وہاں پر پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جو یہ لہجہ ہے, یہ ٹویٹ ہے, حالانکہ ان کی کوئی پہلے بھی کوئی لگی لپٹی نہیں رکھتے, وہ جو دل میں آتے ہیں وہی بات کرتے ہیں, لیکن اس ٹویٹ کا خاص طور پہ زبان بہت زیادہ تلخ ہے, بہت زیادہ فرسٹریشن نظر آ رہی ہے اس میں. نہیں, بالکل آپ نے صحیح بولا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے کافی عجیب ٹویٹس رہ چکے ہیں 10 سال جب سے یہ پریزیڈنٹ شروع کیا انہوں نے پریزیڈنسی, مگر یہ کوئی بہت ہی عجیب قسم کی ہے. اور آئی تھنک آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ فرسٹریشن جو آ رہی ہے نا ٹرمپ پریزیڈنٹ کے, وہ سامنے آ رہی ہے, کیونکہ آئی تھنک جب یہ جنگ شروع ہوئی تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو ہم نے سورسز نے بتایا وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کافی آسان جنگ ہوگی, کیونکہ ان کا جو وینیزویلا میں آپریشن رہ چکا ہے, ایران میں جو جون آپریشن رہا ہے, وہ ریلیٹیولی شارٹ 1-2 دن کے آپریشن تھے اور ختم ہو گئے تھے, اور ان کو یہی امید تھی کہ یہ ہوگا. اور آبویسلی اس بار یہ نہیں ہو چکا, مہینے سے زیادہ ہو چکا ہے, 15,000 سے ٹارگیٹ زیادہ مزید کی پہ اسٹرائک ہوئی ہے, اور ان کو وہ سکسیس نہیں مل رہا جو آئی تھنک وہ چاہ رہے تھے. اور اب آئی تھنک یہ ریالٹی بھی ہے کہ ایران کو ڈیل کی ضرورت نہیں ہے ابھی, تو آئی تھنک ان کو بھی آئی تھنک یہ ریالٹی کا سینس آ رہا ہے. اور یہ فرسٹریشن آئی تھنک یہ ٹویٹ بالکل ایک پرفیکٹ ایگزامپل ہے. اور آئی تھنک پرابلم پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے یہ ہے کہ یہ ٹویٹ تو بھیجتے رہیں گے مگر ایران پہ کوئی ایسا فرق نہیں پڑے گا ایسے تھریٹس دینے کا. لیکن اگر ہم دیکھیں تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ادریس ٹویٹس کا ایک پیٹرن رہا ہے, وہ مارکیٹ جو ہے گلوبل مارکیٹ اس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے ٹویٹس کرتے رہے ہیں. اب کل جو ہے ایک باقاعدہ بلڈ بات ہونے جائے گا تمام جو فائنینشیل مارکیٹ کے اندر ان ٹویٹس کے بعد. دیکھیں, میں جیسے بہت میرے جو صحافی دوست ہیں اور میں بھی, جب فرائیڈے شام آتی ہے نا, جب مارکیٹ امریکہ میں کلوز ہو جاتی ہے تو ہم الرٹ پہ ہو جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ چانسز کوئی آپریشن ہونے کا ویکینڈ پہ ہائی ہوتے ہیں کیونکہ مارکیٹ بند ہوتی ہے. اور آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ مارکیٹ پہ بہت دھیان ٹرمپ کا رہتا ہے اور ان کے ایڈوائزرز کا. تو میں کوئی سرپرائز نہیں ہوں گا اگر کل 7 بجے 7:30 بجے مارکیٹ کھلنے سے پہلے وہ کوئی ایسا ٹویٹ بھیجیں جس سے مارکیٹ کام ہو جائے. تو یہ کافی ہمارے رائٹرز نے بھی, میرے کالیگز نے بھی کافی رپورٹنگ کی ہے کہ یہ جو ٹریڈنگ ہوتی ہے نا, کچھ منٹ پہلے آپریشن سے, کچھ منٹ پہلے مارکیٹ کھلنے سے, وہ بھی کافی پرابلم رہ چکی ہے, انسائڈر ٹریڈنگ کے نام سے کیا جاتا ہے. تو آئی تھنک وہ کافی دھیان ہم لوگ بھی دے رہے ہیں اور ادر رپورٹس بھی دے رہے ہیں, اور یہ آئی تھنک مارکیٹ پہ ان پہ بڑا فوکس ہے. اور آئی تھنک یہ پرابلم بھی ہے کیونکہ اگر ان کو پتا ہے کہ ایک آپریشن ہونے والا ہے, میں ایک اگر ٹویٹ بھیجوں جس سے مارکیٹ دوسری طرف جائے اور میرے پیسے بچ جائے, وہ بھی ایک فیکٹر ہے اس پورے جنگ کے اندر. جی جوہر سلیم صاحب, اس ٹویٹ کے اوپر میں پہلے آپ کے سینٹیمنٹس بھی جاننا چاہوں گی کیونکہ یہ بہت ہی غصے میں کی گئی ٹویٹ ہے. اس کی کیا وجوہات آپ کو نظر میں آتی ہیں اس وقت؟ ایک انٹرنل پریشر تو بلڈ ہو رہا ہے, پھر ان کی اپنی فوج کے اندر ہم نے دیکھا ان کو کچھ جرنیل فائر کرنے پڑے ہیں, یہ جو جہاز گرے ہیں اس سے بھی ٹرمپ کو ڈومیسٹکلی ہزیمت اٹھانی پڑی ہے. کیا یہ وجہ ہے یا واقعی اب یہ فائنل ایک اٹیک جو سویلین انفراسٹرکچر ہے اس کی طرف بڑھنا ان کا اوریجنل پلان تھا ہی, تو یہ ہونے جا رہا ہے؟ جی بالکل, دیکھیں ایک تو خیر جس طرح میں کہتا رہا ہوں یہ میڈ مین تھیوری ان ایکشن ہے. اس سے پہلے بھی ٹرمپ اس طرح کی اسٹریٹجی امپلوائے کرتے رہے ہیں کہ جی بالکل ہی وہ جو ہے میڈ مین تھیوری ہے نا انٹرنیشنل ریلیشنز میں, آپ بالکل اس طرح بہیو کرتے ہیں ایک لیڈر
खसूसन जब वो बड़े कोई स्ट्रॉन्ग मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक स्ट्रॉन्ग रजीम को, जिससे वो बिल्कुल पागल है, उसके एडवर्सरीज जो हैं वो काफी अनसेटल हो जाते हैं, और वो अनप्रेडिक्टेबिलिटी भी उसको एक जो है ना एज देती है। तो एक तो खैर इससे पहले तो वो ज्यादा इस तरह जो चीजें कर रहे थे, वो उनका एक मर्क्यूरियल टेम्परामेंट भी है, और पूरी जिंदगी उन्होंने इस तरह किया, और ये खासा कामयाब भी रहा है। तो और वो सही एपिटमाइजेस मैडमैन थ्योरी इन सम वेज। वो तो एक पहलू है। दूसरा पहलू मैं एग्री करता हूँ अदरी से भी और आपसे भी कि बिल्कुल फ्रस्ट्रेशन भी इसमें है। एक तो फ्रस्ट्रेशन भी है इसमें क्योंकि ये जंग ज्यादा लास्ट की है। अच्छा, मैं ये तो नहीं समझता कि वो जो है कि उनको कोई लगता था कि 2 या 3 दिन में ही खत्म हो जाएगा। अगर इस तरह की बात थी तो वो फिर जो है ना इतनी तैयारी के बाद आप आते हैं। वो तो इजरायलीज ने ज़ाहिर एक मौका को मिला, उस वक्त इकट्ठे सारे लोग थे, उनको इंटेलिजेंस एक वो जो है ना मिल गई कि सारे इकट्ठे होंगे, और उन्होंने अटैक किया। तो उसके बाद जो है ये तो क्लियर था कि ईरान इज नॉट वेनेजुएला। तो उसके बाद जो उनके एक्चुअल ऑब्जेक्टिव्स थे, टैक्टिकल ऑब्जेक्टिव्स, वो तो ये थे कि इनको बहुत ज्यादा डिग्रेड करनी है कैपेसिटी, मिसाइल्स की कैपेसिटी, न्यूक्लियर कैपेसिटी मजीद, साथ ही साथ जो है ना इनकी एयरफोर्स, नेवी। और ये ऑब्जेक्टिव्स प्रेसिडेंट ट्रम्प से ज्यादा ये नेतन्याहू के ऑब्जेक्टिव्स थे। और नेतन्याहू के ऑब्जेक्टिव्स क्यों थे? बिकॉज नेतन्याहू देखें 2024 में he felt really threatened by Iran कि ये 3 प्रॉक्सीज भी हैं जो बड़ा जो है ना इस वक्त काफी ज्यादा वो पावर प्ले कर रहे हैं। फिर 4 मुल्क हैं जिनको लिटरली ये कंट्रोल कर रहे हैं, जिस तरह यमन है, जिस तरह उस वक्त सीरिया था, इराक था, लेबनान था। तो वो उसको लग रहा था कि 7 तरफ से इजराइल पे थ्रेट आ रहा है। तो उसके लिए फिर ये सारी स्ट्रेटेजी उसने बनाई नेतन्याहू ने, जो फिर एग्री करा लिया प्रेसिडेंट ट्रम्प को भी ये कह के पिछली बार भी और इस बार भी कि उसमें ज़ाहिर अमेरिका के भी स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स के मीट होते थे। 2-3 उसमें स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स। एक तो जाहिर है कि जी अगर उधर कोई रजीम फेवरेबल आ जाता है तो वो तो खैर बहुत बड़ा एक स्ट्रेटेजिक एज है। दूसरा ये कि जो चाइना की कंटेनमेंट पॉलिसी है अमेरिका की, उसमें भी ये मुआवन साबित हो सकता था, तो वो इसमें पहलू भी है। और तीसरा ये कि ट्रम्प हमेशा इस तलाश में होते हैं कि उनको कोई ऐसी चीज मिल जाए, ट्रॉफी जो उनकी लेगेसी के लिए बड़ी ठीक बात है। या वो न्यूज साइकिल को राइड भी करते हैं हर रोज सुबह उठ के। वो उनकी साइकी है कि वो रोजाना उठ के उन्होंने खबर बनानी भी है, खबर का मेन फोकस होना भी है। तो ये खबरों में उसको न्यूज साइकिल को आगे बढ़ाने में भी ट्रम्प की इंटरेस्ट होता है। इदरीस, सवाल यह है कि इस वक्त 2 बड़े अहम वाकयात हुए हैं गुज़िश्ता जो 72 घंटों के अंदर। एक तो जो अमरीकी जहाज गिरे हैं, दूसरा जो अमरीकी जर्नैल फायर हुए हैं। और इसके अलावा जो बॉडी बैग्स के हवाले से वहां पे अमेरिका में बार बार प्रेसिडेंट ट्रम्प से सवाल पूछा जा रहा है, भी उसके ऊपर भी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। तो क्या वहां कोई इंटरनल प्रेशर ट्रम्प रजीम इस वक्त महसूस कर रहा है या नहीं? अब वो मिड टर्म्स के अंदर ही, वो वोट के जरिए ही पता चलेगी कि लोगों की नापसंदीदगी। जी देखिए, मैं आपको ये भी बता दूं कि कोई चंद 1-2 दिन में कोई 100 लीगल एक्सपर्ट अमेरिका के अंदर ही मेजर यूनिवर्सिटीज में उन्होंने एक खत छापा है, ओपन लेटर, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये जो जंग चल रही है अमेरिकी की, जो स्ट्राइक्स हैं वो गैर कानूनी है। तो आई थिंक ये जो प्रेशर बन रहा है ये लीगल है नहीं है, वो ये जो एकेडमिया यूनिवर्सिटीज है उनसे भी शुरू हो गया है। मगर जो आप देखें, ये जो अमेरिकन पॉपुलेशन है, जो आम अमेरिकी हो, चाहे डीसी में हो, न्यूयॉर्क में, कहीं भी अमेरिका में, उनको इतना डे टू डे फर्क नहीं पड़ रहा। मगर एक जो फर्क पड़ रहा है वो उनको पेट्रोल की प्राइसेस पे है। $4 गैलन से बढ़ चुका है, तो वो एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट होना शुरू हो गया। अभी मेरे घर के पास ही $4.10 हो चुके हैं। तो जितना ये बढ़ेगा उतना ही प्रेशर पड़ेगा। जो एक्चुअल प्रेशर डाल सकते हैं, जो इनके जो पॉलिटिशियन है हाउस में और सेनेट में, वो मगर अभी तक चुप रह चुके हैं, क्योंकि या तो प्रेसिडेंट ट्रम्प ने उनको इतना ही दबा दिया है पिछले 1.5 साल में कि उनका कोई आवाज नहीं रही, या उनको ये पता है कि कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो आई थिंक जो डोमेस्टिक प्रेशर है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। आई थिंक हमने पिछले 2-3 हफ्ते जब बात की थी इतना प्रेशर नहीं था। अब मुझे महसूस हो रहा है कि वो इंटरनल प्रेशर इकोनॉमी की वजह से बढ़ रहा है, और आई थिंक 1-2 हफ्ते के बाद बहुत ही मुश्किल होगा प्रेसिडेंट ट्रम्प को ये जंग डोमेस्टिकली सेल करना और डोमेस्टिकली लोगों को बताना ये इम्पोर्टेंट क्यों है। जॉर्ज सलीम साहब, इस वक्त पाकिस्तान ने अपनी तरीके से अपने तरफ से भरपूर सिफारती कोशिशें की। इस वक्त एज वी स्पीक वो जो सिफारती कोशिशें हैं, वो जो डिप्लोमेटिक प्रोसेस है, आज की इस ट्वीट के बाद उस पर आप क्या फर्क पड़ता देखते हैं? जी, एक जाहिर है उसके लिए मुस्बत तो नहीं है, बिकॉज इस तरह की जो ट्वीट्स होती हैं उसे, और अब मुझे थोड़ी सी इसमें ये एक चीज समझ नहीं आ रही कि अगर वो ईरान पे इतना ज्यादा प्रेशर इस वक्त जनरेट करना चाह रहे थे, तो उन्होंने जिस तरह की जुबान इस्तेमाल की, तो उससे तो मुश्किल ये हो जाती है ना कि उसके बाद अगर ईरान मान ले तो फिर उनकी तो बिल्कुल कोई फेस सेविंग नहीं है। तो इसलिए ये तो इन अ वे ये भी लगता है कि वो चाहते हैं कि भी उनको कुछ दिन और मिले ताकि वो मजीद वहां पे जो है ना डैमेज करें।
جو ہے کوئی اس قسم کے ٹویٹس تو آپ ایک قسم کا راستہ دوسری سائڈ کا روک رہے ہوتے ہیں. سو پریشر آپ جنریٹ پریشر زیادہ ڈالنے کی بجائے اس کو آپ جو ہے نا ڈیفینس کی طرف لے کے جا رہے ہیں نا اس ٹویٹ سے. تو اس لیے تھوڑا سا یہ سرپرائزنگ ہے. دیکھیں یہ اسرائیل کو سوٹ کرتی ہے کہ اس وقت اور یہ مزید کوئی ہفتے 2 ہفتے چلے, کیونکہ ان کا پلان پورا یہ ہے کہ ان کو میسیولی ڈیگریڈ کرنا ہے ایران کو. اور یہ جو جب انہوں نے جنگ شروع کی تھی تو اس وقت یہی پلان تھا کہ ان کو یہ رجیم چینج تو ایک آؤٹ لائر چانس تھا اس کا. اچھا میں دوسری چیز پہ آتا ہوں جو پاکستان کی ڈپلومیسی کی آپ نے بات کی ہے. پاکستان کے دیکھیں پاکستان نے ایک بڑا یونیک پوزیشن میں تھا کہ پاکستان پہ اعتماد امریکہ کا بھی ہے اور تھا, اور ساتھ ہی ساتھ سعودی عرب کا اور باقی خلیجی ممالک کا بھی, اور پھر ایران کا بھی. ان سب کے ساتھ برادرانہ تعلقات ہیں پاکستان کے. تو پاکستان نے اس کو لیوریج کیا اور جو ہے نا ایک برج کا کردار ادا کیا. ڈپلومیسی تو ہو رہی تھی 2 طرح کی, بالواسطہ بھی بلا واسطہ بھی. بلا واسطہ جو ہے اس میں تو انٹیلیجنس ان کو آپریٹو جو ہوتے ہیں وہ ڈائریکٹ بھی بات کرتے ہیں, لیکن جو بلا واسطہ تھی جو پاکستان کے تھی وہ ذرا زیادہ ہائر لیول پہ تھی. تو وہ اچھا اس میں رستے بھی نکل رہے تھے, لیکن اب وہ جو ہے نا مسئلہ کیا آ رہا تھا, مسئلہ آ رہا تھا ٹرسٹ کا دونوں سائڈ سے. جو ہے نا ٹرسٹ جو ہے مسنگ تھا. اس لیے میں یہ کہہ رہا تھا اپنے کچھ کامنٹس میں, میں نے یہ کہا کہ یہ چین کا اس ڈپلومیسی کے دائرے میں آنا بہت ضروری ہوگا. کچھ دن میں نے پہلے ہی کہا تھا, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چین دیکھے, اس کے بعد پھر ڈپٹی پرائم منسٹر چین گئے بھی. اور وہ میں نے کیوں کہا تھا, کیونکہ چین کو وہ لیوریج ہے, اور چین کو سب سے زیادہ لیوریج ہے دنیا میں ایران کے اوپر. صرف اس لیے نہیں کہ اس کا 90% تیل خریدتا ہے, اس لیے بھی کہ ایران کا جو سارا ڈیفینس سسٹم ہے, یہ میزائلز اور ڈرونز جو اتنے افیکٹولی وہ استعمال کر رہے ہیں, یہ بھی سارے چین کی جو ہے نا جو پارٹس اس کے وہی ادھر سے ہی آتے ہیں, ڈوئل یوز پارٹس ہوتے ہیں. ابھی ایک ٹیلی گراف کی سٹوری آئی ہے جو یہ کلیم کر رہی ہے کہ ابھی تک چین سے جہاز آ رہے ہیں اور ان کو اس کا وہ سالڈ فیول جو ہے نا اس کے لیے جو کیمیکل چاہیے مہیا کر رہے ہیں. تو اس لیے چین کو بہت ہی زیادہ لیوریج ہے. کچھ رشیا کو بھی ہے, وہ ایران کو انٹیلیجنس دے رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ دیکھیں اس میں یہ ملک آئیں گے اور پھر ایران کی طرف سے وہ جواب فی الحال تو لیکن ہم نے تو دیکھا نا فی الحال کہ ان دونوں ملکوں کی طرف سے باضابطہ طور پہ فی الحال کوئی مداخلت ہوئی نہیں ہے. خیر بہت شکریہ, ہمارے ساتھ موجود تھے صاحب ادریس صاحب. یہ کتنا سیریس یا نان سیریس ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن, اس میں آپ یہ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکی وزیر دفاع سے جب یہ سوال پوچھا گیا جی کہ کتنے جرنیل آپ نے فائر کیے ہیں یا ان کو فارغ کیا ہے, تو اس کو بھی انہوں نے ایک مذاق بنا دیا. پہلے ان کے نمبر کے اوپر مذاق کرتے رہے, ذرا ملاحظہ کیجیے. How many generals and admirals have you fired? I don't know the exact number. But you don't know the number. It's 8. Can you explain why any of them were fired? Like, just explain why was the Army JAG fired? Why did you fire him? They all serve at the pleasure of the president. And I think no, I'm just asking you why. General Kane is a great example. I'm just asking you why. That we need and you probably learned at Princeton what why means. Why did you fire him? They serve at the pleasure of the president, and we want better representation in each and every of those. You can't explain why you fired any of them? اس وقت ہم بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا داخلی سیاست کے حوالے سے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اس ہفتے جو ہماری داخلی سیاست ہے اس کے اندر کچھ اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور اچانک سے جب ملاقاتیں ہوئی تو سوال یقیناً سب کے ذہن میں تھا کہ اس وقت اس موقع پہ ملاقات کیوں ہو رہی ہے. فار ایگزامپل مولانا فضل الرحمان صاحب سے بلاول بھٹو زرداری ملے, کیا کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, کیا کوئی نئی آئینی ترمیم آ رہی ہے, کیا خارجہ معاملات کے اوپر ملاقات ہے. یہ سب جو سوالات ہیں یہ ہم پوچھیں. مشرف بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہیڈ آف انویسٹمنٹ سیل ARY ہیں. اس کے علاوہ علیمہ بی بی کی ملاقاتیں بھی سہیل آفریدی صاحب سے ہوئی. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں. سب سے پہلے تو مولانا سے ہونے والی ملاقاتوں سے شروع کرتے ہیں. بٹ صاحب یہ مولانا صاحب کیوں مل رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری سے, صادق صاحب سے, یہ یکدم سے کوئی کیا آئینی ترمیم آ رہی ہے کیا کوئی؟ جی بالکل مریم, اصل میں تو آئینی ترمیم ہی وجہ ہے اس کی اگر پر سے پردہ چیز دیکھی جائے. لیکن سامنے جو نظر آیا اور جو ہمیں پتہ چلا ہے وہ ہے کہ پہلے ایاز صادق جو مولانا فضل الرحمان کو ملنے آئے, وہ انہوں نے آ کر کہا کہ ہم آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں اور تو اب یہ پراپر وقت ہے, تو آپ بلوچستان میں ہمارے ساتھ آئیں, ادھر مل کر حکومت بناتے ہیں. بلوچستان میں مل کر حکومت بنانے کا مطلب کہ وہاں تو پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی کولیشن ہے اور وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کے ہیں, تو وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ پیپلز پارٹی کو مائنس کر کے وہ مولانا کے ساتھ مل کر یہ بنانا چاہتے ہیں. اور اسی طرح مرکز میں بھی انہیں آفر کی گئی, تو کا بھی یہی مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کے بغیر اور مولانا فضل الرحمان کو ساتھ ملانا چاہتے ہیں. اور انہیں یہ بھی کہا یا صادق صاحب نے کہ پی ٹی آئی سے بھی آپ کی بات نہیں بن رہی, تو اتنا عرصہ ہو گیا 2 سال, تو اب آپ ہمارے ساتھ آ جائیں. یہ بات ظاہر ہے لیک آؤٹ ہو گیا. اس کا دوسرا پہلو بھی ابھی اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن بہرحال
کچھ دیر بعد جو ہیں بلاول بھٹو زرداری وہ بھی پہنچ گئے ایک اور صاحب کے ساتھ پیپلز پارٹی کے، تو انہوں نے آ کر کہا کہ آپ مولانا ہمارے ساتھ حکومت میں آئیں سندھ اور بلوچستان میں، یعنی بلوچستان میں وہ بھی کہہ رہے ہیں اور ان کا بھی یہی مطلب ہوگا کہ پی ایم ایل این کے بغیر آئیں اور ہم حکومت بنائیں، اور اوپر پھر مرکز میں ظاہر ہے پھر پیپلز پارٹی اپوزیشن میں آئے گی مولانا کے ساتھ۔ تو یہ دو باتیں ہوئی، پھر تیسری جی ڈی اے والے آئے اور انہوں نے کہا کہ مولانا آپ ہمارے ساتھ اپوزیشن میں سندھ میں رہیں، تو یہ ان کا تو اب سیاسی حالات جو ہیں دونوں جماعتوں کے اچھے نہیں ہیں، تو ان کے ساتھ آپ نہ جائیں۔ تو تینوں کو مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا کہ مجلس شورا کا ان کا اجلاس جو آج بھی ہے وہ اس میں وہ یہ فیصلہ کریں گے، لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی ہے۔ سامنے نے تو یہ سمجھ آتی ہے کہ یہ دونوں بڑی جماعتیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون وہ ایک دوسرے کے جو ہے وہ مائنس کر کے اور اس طرح حکومت بنانا چاہتے ہیں، لیکن بس ایک اور چیز بھی جو ہمیں پتہ چلی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ نورا کشتی بھی ہو اور آپس میں ملے ہوں جیسے آگے پیچھے ہیں، اور اس کی وجہ جو ہے وہ 28ویں ترمیم ہے۔ دونوں صورتوں میں 28ویں ترمیم کا دباؤ تو موجود ہے، لیکن یہ جو دوسرا پہلو ہے کہ یہ آپس میں طے کر کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں کہ اتنا رولا پڑ جائے اور سیاسی جو ہے وہ معاملات مزید خراب ہوں اور 28ویں ترمیم پھر وہ نہ آئے، کیونکہ وہ صوبوں میں حکومت جس کی بھی ہے وہ تو ان کے حق میں وہ نہیں ہے جو 28ویں ترمیم کی ابھی تک تجاویز سامنے آئی ہیں، خاص طور پر پیپلز پارٹی تو بالکل اس کے وہ خلاف، لیکن ان دباؤ بڑا شدید ہے اور اتنا ان کی جو یہ دونوں جو کہہ لیں کہ صاحبان جو ملے ہیں مولانا کو، ان کی گفتگو سے صاف پتہ لگتا ہے کہ اب دباؤ آخری کہہ لیں کہ وہ شاٹ انہیں لگ رہی ہے کہ زیادہ وقت نہیں ہے ان کے پاس اور 28ویں ترمیم کے لیے انہیں ہاں یا نہ جو بھی ہے وہ کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے وہ ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ اور ویسے تو دونوں تینوں ملے تو سامنے جو پریس لی یا جو بھی بتایا گیا، کوئی کہہ رہا افغانستان کا معاملات، کوئی ایران اسرائیل جنگ، کوئی پارلیمانی امور، لیکن اصل تو یہ دیکھیں نا باہمی دلچسپی کے امور ہے نا، یہ بڑا ایک اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے، آپ وہ کچھ بھی ہو سکتے ہیں۔ اچھا ملاقاتیں اور بھی ہو رہی ہیں، پی ٹی آئی کیمپ کی کیا ہے؟ ہاں جی، ملاقاتیں بالکل پی ٹی آئی والے اس وقت تو اپنا ان کو اندرونی جو ہیں وہ معاملات وہ پڑے ہیں، وہ مولانا کے ساتھ تو وہ بھی ان ٹچ ہیں، وہ کوشش کرتے رہے ہیں، ابھی بھی وہ انہیں ملتے ہیں، لیکن ایک ملاقات جو ہے ان کے علیمہ خانم یا سہیل افریدی کی ہوئی، وہ آپ کے پروگرام میں بھی ڈسکس ہوئی، وہ اب الحمدللہ وہ سارے اس کے ثبوت سامنے آنا شروع ہو گئے، تصدیق شروع ہوگی، اس پہ بڑی تنقید بھی ہوئی ایئر وائی پہ کیونکہ ہم نے وہ خبر بریک کی تھی۔ بہرحال اسی طرح کی ایک ملاقات صرف پی ٹی آئی نہیں، میاں صاحب بھی کچھ ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور عید سے دوسرے روز ان کی لاہور میں ان کی رہائش گاہ میں اہم ملاقات ہوئی، اور اس میں دو جو ذرائع مسلم لیگ نون کے جو ذرائع ہیں ان کا تو یہ دعویٰ ہے کہ مثبت ملاقات تھی اور جو اس وقت ملک کو درپیش چیلنجز ہیں اس پر بات چیت ہوئی، لیکن اس طرح کی ملاقات ہونا تو بات چیت تو وہ شہباز ان کے گھر کی حکومت ہے، شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، مریم نواز وزیر اعلیٰ ہیں، ہر سنڈے کو شہباز شریف جو ہیں وہ ان کے ساتھ لنچ کرتے ہیں، تو اس میں تو یہ کوئی خاص بات تو وہ کوئی اور ہی ہو سکتی ہے۔ اسی لیے جو دوسرے ذرائع ہیں ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو پرفارمنس ہے حکومت کی اس پر بات ہوئی ہے، اور ایون میاں صاحب کا بھی اگر آپ جانے کہ میرا خیال آپ کے پروگرام میں یہ بھی بات ہوئی تھی کچھ عرصہ پہلے، میاں صاحب مری میں تھے تو ایک صاحب مسلم لیگ نون کے انہیں ملنے گئے تو انہوں نے سخت تنقید کی تھی، ریزرویشن شو کی تھی وزراء پر، وفاقی وزراء پر، اپنی ہی یعنی مسلم لیگ نون کی حکومت، اور یہ کہا تھا کہ یہ کیا وزیر ہیں، اور ان کے نام بھی لیے تھے، ہم نہیں ان کے نام لیتے، لیکن میاں صاحب کا بھی کچھ ان کو بھی یعنی کیبنٹ ری شفل ہم دیکھیں گے، بٹ صاحب کیبنٹ ری شفل دیکھیں گے؟ بس اس آخری سوال آپ سے جاتے جاتے پوچھ لیں۔ ری شفل وہ تو پہلے ہی ہے، وہ تو معاملہ بالکل اور ہے، لیکن یہ ملاقات جو تھی یہ کچھ اور ہی ری شفل نہ ہو جائے، بہرحال یہ خالی کیبنٹ تو وہ کچھ اور چیز ہے، لیکن یہ ملاقات اہم تھی اور سنجیدہ ملاقات تھی، اور اس کے ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد ہمیں کچھ چیزیں نظر بھی آئیں۔ چلیں ہم آپ دعوت دیں گے اپنے پروگرام میں، بہت شکریہ، ہمارے ساتھ نعیم اشرف بٹ صاحب موجود تھے، پروگرام کا وقت ختم ہوا، اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا، خیال رکھیے، خدا حافظ۔